اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبھی دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں ہوں مون، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مون پاپو۔ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ تو آج میں بنا رہی ہوں ونیلا اسپنج کیک۔ ونیلا اسپنج کیک بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں۔ 4 عدد انڈے، 200 گرام پسی ہوئی چینی، 100 ml کوکنگ آئل، 2 مالٹوں کے چھلکے گریٹ کیے ہوئے، چند قطرے ونیلا ایسنس، 1.5 چمچ بیکنگ پاؤڈر اور 200 گرام میدا۔ ایک باؤل میں نے لے لیا ہے، اس میں پسی ہوئی چینی، باؤل میں میں نے ڈال دی ہے۔ اب 200 گرام میدا یہ بھی اس میں ڈالتے ہیں اور 1.5 چمچ بیکنگ پاؤڈر۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں۔ اچھی طرح سے میں نے مکس کر لیا ہے۔ اب اس میں 4 انڈے اور 100 ml کوکنگ آئل جو ہے وہ بھی شامل کرتے ہیں۔ انڈے، کوکنگ آئل اور ونیلا ایسنس میں نے اس میں شامل کر دیا ہے۔ اب اس کو اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں۔ تو ساری چیزیں میں نے مکس کر دی ہیں، پیسٹ بنا دی ہے، کچھ اس طرح کا پیسٹ ہونا چاہیے۔ اب اس میں گریٹ کیے ہوئے اورنج پیل جو ہیں یہ بھی شامل کرتے ہیں۔ اچھی طرح سے انہیں بھی اس میں مکس کرتے ہیں۔ تو پیسٹ جو ہے تیار ہو گیا۔ تو ایک مولڈ میں نے لے لیا ہے، اس کے اندر بیکنگ پیپر جو ہے وہ رکھ کے اس کے اوپر آئل جو ہے وہ گریس کر لیا ہے۔ اب جو پیسٹ ہے وہ اس میں ڈالتے ہیں مولڈ میں۔ تو پیسٹ سارا میں نے ڈال دیا ہے، اس کو اچھی طرح سے سیٹ کر لیا ہے۔ اب میں اس کو پتیلے میں بناؤں گی، 35 سے 40 منٹ میں یہ کیک تیار ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو مولڈ جو ہے وہ میں نے پتیلے میں رکھ لیا ہے۔ اب میں نے جلا لیا ہے میڈیم فلیم پہ، یہ 30 سے 40 منٹ میں تیار ہو جائے گا۔ اب اس کو اوپر سے کور کر دیتے ہیں۔ اوپر سے کور کر دیا ہے، اب 30 40 منٹ کے بعد آپ اسے شیئر کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 35 منٹ ہو گئے ہیں، ماشاء اللہ کیک جو ہے وہ بہت ہی زبردست تیار ہوا ہے، بہت ہی زیادہ پھولا ہے۔ اب اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ اندر سے پکا یا نہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اگر اس کے ساتھ کیک لگ گیا ہے تو سننے اندر سے کچا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل سلائی جو ہے وہ صاف آئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کیک جو ہے وہ اچھی طرح سے پک گیا ہے۔ اب اس کو نکال لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ونیلا اسپنج کیک جو ہے وہ بالکل تیار ہو چکا ہے، ماشاءاللہ بہت زبردست پھولا ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں یہ اس کی فائنل لک۔ اب میں آپ کو کٹ کر کے بھی دکھاتی ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ایک پیس جو ہے وہ کٹ کیا ہے۔ دیکھیں کتنا ہی اسپونجی کیک جو ہے وہ تیار ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئے گی۔ اگر آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئے تو میرے چینل مون پاپ فوڈ کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میرے ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے، دنیا اور آخرت کی تمام آسانیاں نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ مون کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔ اسی کے ساتھ مون کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔